محمد زبیر طاہر بیورو چیف لاہور کی رپورٹ کے مطابق نصیر آباد پولیس کی کارروائی، 9 سالہ بچہ بحفاظت والد کے سپرد، 9 سالہ منصب گھر سے مدرسے پڑھنے کے لیے گیا مگر راستہ بھول گیا، نامعلوم شخص کے دریافت کرنے پر بچے نے والد کے آئی ڈی کارڈ کی کاپی دی، کارڈ پر لکھے پتے کے مطابق نامعلوم شخص نے بچے کو ساہیوال کے بس میں روانہ کر دیا، نصیر آباد پولیس نے جدید ٹیکنالوجی سے بچے کو ساہیوال سے ٹریس لیا، ایس پی ماڈل ٹاؤن اخلاق اللہ طارق کی ایس ایچ او نصیر آباد اور ٹیم کو شاباش۔